أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج میں ایک بہت ہی مزیدار اسپیشل ڈیزرٹ لے کے آئی ہوں آپ کے سامنے, پکاسا کی, اور اس کو مختلف طریقوں سے بنایا جا سکتا ہے. سب سے پہلے میں نے ویپنگ کریم لے لی ہے. آپ اس کی جگہ کوئی اور سی بغیر ویپ کی ہوئی بھی کریم لے سکتے ہیں, مگر اس سے بہت مزیدار بنتا ہے. اس میں چینی ملی ہوئی ہے ویپنگ کریم میں. اب اس کے ساتھ ہی میں نے 1 teaspoon جو ہے وہ کافی لے لی ہے, اور اس میں تھوڑی سی میں چینی اور شامل کری ہوں کیونکہ ویپنگ کریم میں ہماری کم ہے چینی ڈلی ہوئی. اب اس کے ساتھ میں نے یہ 2 tablespoon جو ہے وہ اس میں کوکو پاؤڈر شامل کر دیا تھا, اور جو ہے اس کو میں نے ہلکا سا تھوڑا سا پانی ڈال کے اس کا پیسٹ سا بنا لیا تھا. اب اس کو میں اچھے سے مکس کر دوں گی کہ چینی بھی اس کے اندر مکس ہو جائے. جو میرے پاس ویپنگ کریم ہے اور کیک کے اوپر لگائی تھی, تو لہٰذا میں نے اسی کا جو ہے نا وہ میٹھا بھی بنا دیا. یہ تقریباً میرے پاس 250 گرام کے قریب ہے کریم نا, تو اس کے اندر میں نے یہ سارا مکسچر شامل کرتی رہوں گی. میں پہلے تھوڑا تھوڑا شامل کر رہی ہوں کہ یہ ٹھیک لگے گا تو صحیح ہے, نہیں تو اگر زیادہ ہوگا تو پھر میں اس کو کم کر لوں گی. اچھے سے اس کو آپ مکس کریں, تھوڑا تھوڑا شامل کرتے رہیں اور مکس کرتے رہیں. اس کے اندر بہت ہی مزیدار یہ کافی کا اور کوکو پاؤڈر کا بہت ہی اچھا فلیور آتا ہے. یہ سارا شامل کر دیں اس میں. اگر آپ کو زیادہ کوانٹیٹی میں بنانا ہے تو آپ اس کو جو ہے وہ ڈبل بھی کر سکتے ہیں. اور اس کو بالکل چل کر کے کھائیں, یہ بہت ہی جھٹ پٹ بن جاتا ہے اور بہت ہی ٹیسٹی لگتا ہے. گرمیوں میں تو بہت ہی اسپیشل رہتا ہے ہمارے لیے کہ بچے بھی بڑے شوق سے کھاتے ہیں, اور ایک جھٹ پٹ بن جانے والی سویٹ ڈش بھی ہے جو کہ یہ ٹھنڈی کر کے کھائی جاتی ہے, بہت زیادہ ٹھنڈی, جیسے آئس کریم کھا رہے ہیں. تو اس کو میں اچھی طرح کافی کو کوکو پاؤڈر اور اس کو مکس کر دوں گی. اب میں نے ایک سرونگ ڈش کے اندر جو ہے وہ بسکٹس لیے ہیں. آپ چاہیں تو اس میں کوئی سے بھی چاکلیٹ بسکٹ یوز کر سکتے ہیں. میں نے اس میں جو ہے وہ چاکلیٹ سینڈوچز یوز کیے ہیں, اس کو میں نے نکل کر کریش کر لیا اور اس کے اندر شامل کیا. آپ چاہیں تو بالکل باریک کر دیں, مگر یہ کریش کیے ہوئے بہت ہی اچھے لگتے ہیں, تھوڑے بڑے اور تھوڑے چھوٹے پیسز میں ہوں. آپ اس کو چاہے تو ہاتھ سے توڑ لیں, چاہے تو آپ اس کو کریش کر لیں, بالکل باریک کر لیں چاپر میں ڈال کے, مگر یہ مجھے ایسے اچھے لگ رہے تھے تو میں نے اس کو ایسے ہی بچھا لیا. یہ تقریباً میں نے اس کے 3 packets جو ہیں وہ ہاف رول جو آتے ہیں وہ میں نے اس کے اندر یوز کیے ہیں. کچھ کو آپ باریک کر لیں اور کچھ کو آپ تھوڑا موٹا رکھیں, وہ بھی بہت ہی اچھے لگتے ہیں. کچھ کو ہاتھ سے توڑ لیں. میں نے اس کو اچھے سے ہاتھ سے توڑ لیا تھا اور اسی اندر ٹرے میں بچھا لیا تھا. جب یہ اچھے سے سیٹ ہو جائے چاروں طرف سے, تو اس کے اندر آپ نے فروٹ کا ٹین شامل کرنا ہے. میں نے ایک فروٹ کا ٹین لے لیا تھا جس کے جو ہے وہ مکس فروٹ ٹین جو ہوتا ہے وہ میں نے اس کے اندر فروٹ شامل کر دیے تھے. چاہے تو اس میں تھوڑا سا اس کا سیرپ بھی شامل کر سکتے ہیں, اس سے زیادہ اچھا رہے گا, سوگی بھی ہو جائیں گی یہ تھوڑے سے بسکٹس, اور یہ اچھا سافٹ اور کرنچی بنتا ہے. اس کے ساتھ آپ تھوڑے سے نٹس بھی شامل کر سکتے ہیں. میں نے اس کے اندر صرف کشمش شامل کی تھی. اچھا, یہ میں نے تقریباً 1 bowl کے قریب جو ہے وہ مکس فروٹ ٹین لیا تھا. آپ چاہیں تو اس کے اندر کم بھی یوز کر سکتے ہیں. اس کو چاروں طرف میں نے سیٹ کیا ہے, اور یہ میں نے تقریباً 1 chota bowl لے لیا تھا. آپ چاہیں تو کم زیادہ کر سکتے ہیں اپنے حساب سے. اس کے اندر میں نے کشمش شامل کی تھی کیونکہ مجھے کشمش بہت پسند ہے,
तो वो ही मैंने इसमें शामिल किए थे। आप चाहें तो इसमें कोई और नट्स भी यूज़ कर सकते हैं, अखरोट भी बहुत अच्छे लगते हैं इसके अंदर, मगर किशमिश बहुत अच्छी लगती है। आप एक दफ़ा ट्राई ज़रूर करिएगा। इसको मैंने चारों तरफ फैला लिया और अब जो मेरे पास जो मैंने मिक्सचर बना के रखा था क्रीम के अंदर, कॉफ़ी और कोको पाउडर का मिक्सचर, वो इसके अंदर मैं आहिस्ता आहिस्ता शामिल कर दूँगी ताकि ये जो है वो सब जगह लग जाए और बैठ जाए इसके फ्रूट्स भी। इसको आप अच्छे से फैला सकते हैं। सो एक स्पैचुला की मदद से जो है वो आप स्प्रेड करें। बहुत ही केयरफुली ताकि जो है वो फ्रूट्स ऊपर से निकले ना, ऊपर आ जाएंगे तो फिर वो मैंने नीचे की तरफ कर दिया है। आप इसको हिडन भी कह सकते हैं, हिडन ट्रैफल भी कह सकते हैं। इसके आप अपनी तरफ से कुछ भी नाम दे सकते हैं जो कि इंटरेस्टिंग लगते हैं बच्चों को, इस तरह के डिशेस। और ये गर्मियों में बहुत ही बेहतरीन रहती है। इसको अच्छे से मैंने स्प्रेड कर लिया है एक स्पैचुला से और जो है वो आप इसे सेट कर लें। ऊपर से आप इसके ऊपर जो है वो कोको पाउडर स्प्रिंकल कर दें और इसे आप फ्रीज़र में रख दें। चाहे तो आप निकाल के इसके अंदर कोको पाउडर भी शामिल कर सकते हैं। तब ये पूरा सेट हो गया तो मैंने इसे फ्रीज़र में रख दिया था तकरीबन 7 घंटों के लिए, 6-7 घंटों के लिए। और जब निकाला तो ये इसकी ये शक्ल थी। ऊपर से मैंने इसके ऊपर कोको पाउडर या कॉफ़ी का पाउडर आप वो कर दें स्प्रिंकल, और ये बहुत ही टेस्टी मज़ेदार बना। तो आप में याद रखें और ज़रूर ट्राई करें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।